अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं इस्लामिक हब ऑफिशियल और मैं हूँ आप सबका दोस्त काशिफ महमूद। नाज़रीन और सामीन, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक हब ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं फरमाया तो जो आप वीडियो देख रहे हैं इसके नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब बटन, आप उसको प्रेस फरमा लें, क्योंकि हमारे वज़ाइफ की ख़ास इजाज़त सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करने वालों के लिए है। और एक और चीज़ अर्ज़ कर दूँ, इसके साथ एक घंटी का बटन है, उससे भी प्रेस फरमा लीजिए ताकि जैसे ही नई वीडियो आए तो सबसे पहले आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाए। अगर आप हमसे किसी भी मसला के मुतालिक जिस्मानी हो या रूहानी रब्ता करना चाहते हैं तो आप हमारे मोबाइल नंबर 0345281186 पर रब्ता कर सकते हैं। किसी भी वक्त रब्ता कर सकते हैं 0334 5281 186 03345281 पाकिस्तान से बाहर मुल्कों से रब्ता करने वाले +92 कंट्री कोड लगाएंगे। पाकिस्तान से 0334 मिलाकर आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। व्हाट्सएप पर रब्ता करेंगे तो हमसे रब्ता फौरी हो जाएगा, फौरी आपको रिप्लाई कर दिया जाएगा। आइए अब आज के अमल की तरफ बढ़ते हैं। मोअज़्ज़ज़ सामीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में बड़ी तासीर रखी है। कुरान पाक की एक एक आयत, उसका अमल अगर किया जाए तो उसके असरात बेपनाह हैं। ये किताब हिदायत है, एक रोशनी है सही राह पर चलने वालों के लिए। सबसे पहले तो मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगा, जिन लोगों ने आज तक कुरान पाक ही नहीं पढ़ा, कितने लोग रब्ता करते हैं जो कहते हैं जी हमें आसान सा वजीफ़ा दें, हमने कुरान पाक नहीं पढ़ा हुआ। तो मैं अर्ज़ करता हूँ कि फिर आपकी बर्बादी में क्या शक बाकी रहता है, क्या तरद्दुद बाकी है आपकी बर्बादी में कि आपने अल्लाह की किताब को, जो हमारे लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने भेजी है, हमने उसको पढ़ा नहीं, समझना तो दूर की बात पढ़ा ही नहीं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मदद कहाँ से आए, परेशानियाँ हमें न घेरें तो और क्या हो, हमारा रब ताला से ताल्लुक़ कैसे बन सकता है, कुरान पाक की तिलावत न बंदा करे, सुकून कहाँ से आए। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ ताल्लुक़ बनने का सबसे बेहतरीन ज़रिया वो कलामुल्लाह की तिलावत है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की किताब कुरान मजीद की तिलावत है, उसके साथ लो लगा लेना, कुरान पाक को तर्जुमे से पढ़ना, किसी माहिर आलिम दीन से तफसीर पढ़ना, तर्जुमा पढ़ना। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसमें बहुत तासीर रखी है। कुरान पाक की एक एक आयत को अगर कोई अपना वजीफ़ा बना ले तो वो उसके लिए इसमें आज़म बन जाती है। रब ताला ने इसमें बहुत ज़्यादा ख़जाने रखे हैं, उन्हीं ख़जानों में से एक ख़जाना वो सूरह इखलास का भी है। इसके वज़ाइफ की तो बहुत ज़्यादा तादाद है और इसमें से सबसे ज़्यादा अहम जो चीज़ें हैं, हाजत के पूरा होने के लिए ये सूरत इंतहाई मुजरिब है। जिन लोगों को औलाद ना हो, जो औरत बांझ हो, औलाद से महरूम हो, उसके लिए ये सूरत बड़ी मुजरिब है। इसके वज़ाइफ बड़े मुजरिब हैं जो हमारे चैनल पर अपलोड किए जा रहे हैं। सांप के काटने से, इसको पढ़ लेने से हिफाजत होती है। अगर किसी को बंदिश है, रुकावट है तो उसके लिए इंतहाई मुजरिब है। मुँह के छाले हैं, उसके लिए यह सूरत बावुज़ू पढ़ना इंतहाई मुजरिब है। कैद से अगर कोई रिहाई चाहता हो तो रोज़ाना 1000 मरतबा पढ़ना इंतहाई मुजरिब है। कोई अहम हाजत पेश आ गई हो, उसको पूरा होने के लिए बावुज़ू ये सूरत 7000 मरतबा पढ़ें तो इंशाअल्लाह वो हाजत पूरी होती है, वो मकसद हासिल होता है। जो औरत बांझ हो उसके लिए 10 रात सूरह इखलास पढ़नी चाहिए, हर रात 1000 मरतबा पढ़े और 10 रात में 10,000 की तादाद पूरी करे, नागा न करे, मुसलसल पढ़े और औलाद के होने की दुआ करे। इंशाअल्लाह बांझपन ख़त्म होकर औलाद होगी। औरत ना पढ़ सके तो शोहर पढ़ ले। जो शख्स रोज़ाना 100 बार इसको पढ़ेगा उसको सांप नहीं काटेगा, और काट ले तो जहर असर नहीं करेगा। इसी तरह अगर किसी के मुंह में छाले हैं और खाना खाना मुश्किल हो गया हो तो ऐसी सूरत में बावुज़ू ये सूरत 41 बार पढ़कर चीनी या मिश्री पर दम करके मुंह में रख कर चूसें, इंशाअल्लाह सेहत होगी। कैद से रिहाई के लिए ये सूरत इंतहाई मुजरिब है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये मुख्तसर से फ़ज़ाइल हैं, इसके वज़ाइफ हैं
جو اللہ والوں نے کیے ہیں اور دیے ہیں اور لوگوں کو ان کا خاطر خواہ فائدہ ہوا ہے، اور پھر ان کو باقاعدہ شائع بھی کیا گیا ہے ان وظائف کو، تاکہ امت مسلمہ ان سے فائدہ اٹھا سکے۔ لیکن معزز سامعین، ایک چیز میں عرض کرنا چاہوں گا، اللہ رب العزت سے تعلق نہ ہو، اعمال میں اللہ رب العزت کی نافرمانیاں ہوں، گناہوں کی کثرت ہو اور رب تعالیٰ کے ساتھ کوئی تعلق نہ ہو، تو پھر اعمال کا اور ان وظائف کا اثر آپ کو نظر نہیں آئے گا۔ پھر کیا ہوگا؟ لمبے لمبے وظیفے کرتے رہیں گے اور مسئلہ حل نہیں ہوگا تو کہیں گے جی ہمارا کوئی مسئلہ حل ہی نہیں ہوتا، ساری رات جا کے وظیفے کیے ہیں، کوئی مسئلہ ہی نہیں حل ہوا۔ تو بھئی آپ نے کام تو ٹھیک کیا ہے لیکن راستہ ٹھیک نہیں ہے۔ آپ چل تو ٹھیک رہے ہیں، گاڑی بھی آپ کی ٹھیک ہے لیکن راستہ ٹھیک نہیں۔ اسی طرح لوگ اعمال کرتے نہیں، چاہتے ہیں جی پیسے دیں، عامل حضرات عمل کریں، ہمارا مسئلہ حل ہو جائے، تو یہ ناممکن بات ہے۔ رب تعالیٰ سے تعلق ہونا بہت ضروری ہے۔ اس تعلق کے ساتھ آپ اگر عمل کریں گے تو پھر آپ کو فائدہ ہوگا۔ تو آپ سب جانتے ہیں میں نے چینج یور لائف کے نام سے اپنے چینل پر ایک کورس سٹارٹ کیا ہے۔ اس کورس کا واحد مقصد لوگوں کا رب تعالیٰ کے ساتھ تعلق بنانا ہے، اور جو بندہ یہ کورس کر لے اس کو لمبے لمبے وظیفے کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی، مختصر سے وظائف سے اس کے مسئلے حل ہو جایا کریں گے۔ بس رب تعالیٰ سے مانگنے کی دیر ہے، اللہ تعالیٰ اس کے سارے مسائل کو لمحے بھر میں حل فرما دیں گے۔ اب مسئلہ یہ ہے اللہ تعالیٰ سے تعلق نہیں ہوتا۔ ایک حدیث پاک کا مفہوم ہے، جو بندہ رب تعالیٰ کو یاد رکھتا ہے، گناہ نہیں کرتا، اللہ رب العزت اس سے محبت فرماتے ہیں، اللہ رب العزت کا اس سے تعلق ہوتا ہے، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر یہ ہوتا ہے کہ جب وہ پریشانی میں، مصیبت میں، بیماری میں مبتلا ہوتا ہے، اللہ رب العزت کو پکارتا ہے، تو فرشتے کہتے ہیں کوئی مانوس آواز ہے، کسی واقف بندے کی ہے، پھر اس کے لیے رب تعالیٰ کی ہاں درخواست کرتے ہیں، گزارش کرتے ہیں، اس کی مصیبت بیان کرتے ہیں، تو رب تعالیٰ پھر مصلحت کے تحت یا پھر اسی وقت اس بندے کو صحت عطا فرما دیتے ہیں، تنگی پریشانی فقر دور فرما دیتے ہیں۔ لیکن اسی طرح ایک گناہگار بندہ ہے، اللہ رب العزت سے تعلق بھی نہیں ہے، یہ جب بیمار ہوتا ہے، پریشانی میں، فقر میں مبتلا ہوتا ہے، تو پھر فرشتے کہتے ہیں یہ کیسی نامانوس آواز ہے، ہم تو اس کو نہیں جانتے۔ پھر وہ اس کے لیے اللہ کے ہاں کوئی گزارش نہیں کرتے، درخواست نہیں کرتے کہ اس کا مسئلہ حل ہو جائے۔ جو اللہ کے ساتھ تعلق رکھتا ہے، اللہ رب العزت فرشتوں کو اس کا معاون بنا دیتے ہیں، چنانچہ وہ اس کے کام کاج میں اس کی مدد کرتے ہیں، مشکل پریشانی میں فرشتے اس کے مددگار بن جاتے ہیں۔ رب تعالیٰ کا تعلق ہونا ضروری ہے۔ معزز سامعین، جب رب تعالیٰ کا تعلق ہوگا، سارے کے سارے مسئلے اللہ رب العزت حل فرما دیں گے۔ عمومی طور پہ مسائل آتے ہیں جی، ہمارے چیزیں پڑی غائب ہو جاتی ہیں اور بڑے مسائل بنتے ہیں، چوریاں ہو رہی ہیں، تو چوری کے لیے وظائف مانگے جاتے ہیں۔ تو دو چیزیں میں اس کے متعلق عرض کروں گا۔ سب سے پہلی چیز، جن کے ویسے چوری ہوتی ہے، چوری کرنے والا کوئی انسان ہے، کوئی اثرات وغیرہ نہیں ہیں، ان کے لیے جو عمل ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے سورہ طارق 30ویں پارے میں ہے، 30ویں پارے میں سورہ طارق ہے، جہاں جس کمرے سے آپ کی چوری ہوئی ہے، مثال کے طور پہ آپ کا محسوس کمرہ ہے، اس میں آپ کا سونا پڑا تھا، وہ چوری ہوا ہے، اس کے دروازے پہ کھڑے ہو کے آپ نے سورہ طارق، یہ رات کو عشاء کی نماز کے بعد آپ نے 3 مرتبہ سورہ طارق پڑھنی ہے، پھر فجر کے بعد، ظہر، عصر، مغرب کے بعد آپ نے ایک مرتبہ اس کو پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ چور آپ کی چیز واپس کرے گا، اور اگر واپس نہیں کرے گا تو اللہ رب العزت اس بندے کو آپ کو خواب میں دکھا دیں گے۔ اور اس عمل کے دوران آپ نے شروع آخر میں 3 مرتبہ درود ابراہیمی تو پڑھنا ہے، لیکن اس عمل کے دوران آپ نے جب تک آپ کی چیز نہ ملے، آپ نے اسی طرح کرنا ہے، عشاء کے بعد 3 مرتبہ اور دن میں ہر نماز کے بعد 1 مرتبہ، اور آپ نے باقی سارا دن انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنا ہے۔ یہ عمل آپ کریں، انشاءاللہ 3 دن 7 دن کے اندر اللہ رب العزت آپ کی چیز واپس آ جائے گی، یا چور کو انشاءاللہ خواب میں دکھا دیں گے۔ انشاءاللہ اس عمل کو کیجیے۔ معزز سامعین، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، میری ویڈیو کو لائک، کمنٹ، شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنے دوست کاشف محمود کو اجازت دیجیے۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔